23 باب اور بلام نے بلک سے کہا کہ میرے لیے یہاں 7 مذبحے بنوا دے اور 7 بچھڑے اور 7 مینڈھے میرے لیے یہاں تیار کر رکھ۔ بلک نے بلام کے کہنے کے مطابق کیا اور بلک اور بلام نے ہر مذبح پر 1 بچھڑا اور 1 مینڈھا چڑھایا۔ پھر بلام نے بلک سے کہا، تو اپنی سوختنی قربانی کے پاس کھڑا رہ اور میں جاتا ہوں، ممکن ہے کہ خداوند مجھ سے ملاقات کرنے کو آئے، سو جو کچھ وہ مجھ پر ظاہر کرے گا میں تجھے بتاؤں گا۔ اور وہ ایک برہنہ پہاڑی پر چلا گیا اور خدا بلام سے ملا۔ اس نے اس سے کہا، میں نے 7 مذبح تیار کیے ہیں اور ان پر 1-1 بچھڑا اور 1-1 مینڈا چڑھایا ہے۔ تب خداوند نے ایک بات بلام کے منہ میں ڈالی اور کہا کہ بلک کے پاس لوٹ جا اور یوں کہنا۔ سو وہ اس کے پاس لوٹ کر آیا اور کیا دیکھتا ہے کہ وہ اپنی سوختنی قربانی کے پاس مواب کے سب عمرہ سمیت کھڑا ہے۔ تب اس نے اپنی مثل شروع کی اور کہنے لگا، بلک نے مجھے ایرام سے، یعنی شاہ مواب نے مشرق کے پہاڑوں سے بلوایا کہ آ جا اور میری خاطر یعقوب پر لعنت کر، آ اسرائیل کو پھٹکار۔ میں اس پر لعنت کیسے کروں جس پر خدا نے لعنت نہیں کی؟ میں اسے کیسے پھٹکاروں جسے خداوند نے نہیں پھٹکارا؟ چٹانوں کی چوٹی پر سے وہ مجھے نظر آتے ہیں اور پہاڑوں پر سے میں ان کو دیکھتا ہوں۔ دیکھ، یہ وہ قوم ہے جو اکیلی بسی رہے گی اور دوسری قوموں کے ساتھ مل کر اس کا شمار نہ ہوگا۔ یعقوب کی گرد کے ذروں کو کون گن سکتا ہے اور بنی اسرائیل کی چوتھائی کو کون شمار کر سکتا ہے؟ کاش میں صادقوں کی موت مروں اور میری عاقبت بھی انہی کی مانند ہو۔ تب بلک نے بلام سے کہا، یہ تو نے مجھ سے کیا کیا؟ میں نے تجھے بلوایا تاکہ تو میرے دشمنوں پر لعنت کرے اور تو نے ان کو برکت ہی برکت دی۔ اس نے جواب دیا اور کہا، کیا میں اسی بات کا خیال نہ کروں جو خداوند میرے منہ میں ڈالے؟ پھر بلک نے اس سے کہا، اب میرے ساتھ دوسری جگہ چل جہاں سے تو ان کو دیکھ بھی سکے گا، وہ سب کے سب تو تجھے نہیں دکھائی دیں گے، پر جو دور دور پڑے ہیں ان کو دیکھ لے گا، پھر تو وہاں سے میری خاطر ان پر لعنت کرنا۔ سو وہ اسے پسگہ کی چوٹی پر جہاں زوفیم کا میدان ہے لے گیا۔ وہیں اس نے 7 مذبح بنائے اور ہر مذبح پر 1 بچھڑا اور 1 مینڈا چڑھایا۔ تب اس نے بلک سے کہا کہ تو یہاں اپنی سوختنی قربانی کے پاس ٹھہرا رہ، جبکہ میں ادھر جا کر خداوند سے مل کر آؤں۔ اور خداوند بلام سے ملا اور اس نے اس کے منہ میں ایک بات ڈالی اور کہا، بلک کے پاس لوٹ جا اور یوں کہنا۔ اور جب وہ اس کے پاس لوٹا تو کیا دیکھتا ہے کہ وہ اپنی سوختنی قربانی کے پاس مواب کے عمرہ سمیت کھڑا ہے۔ تب بلک نے اس سے پوچھا، خداوند نے کیا کہا ہے؟ تب اس نے اپنی مثل شروع کی اور کہنے لگا، اٹھ اے بلک اور سن، اے سفور کے بیٹے میری باتوں پر کان لگا۔ خدا انسان نہیں کہ جھوٹ بولے، اور نہ وہ آدمزاد ہے کہ اپنا ارادہ بدلے۔ کیا جو کچھ اس نے کہا اسے نہ کرے، یا جو فرمایا ہے اسے پورا نہ کرے؟ دیکھ، مجھے تو برکت دینے کا حکم ملا ہے، اس نے برکت دی ہے اور میں اسے پلٹ نہیں سکتا۔ وہ یعقوب میں بدی نہیں پاتا اور نہ اسرائیل میں
कोई खराबी देखता है, खुदावंद उसका खुदा उसके साथ है, और बादशाह की सी ललकार उन लोगों के बीच में है, खुदा उनको मिस्र से निकालकर लिए आ रहा है, उनमें जंगली सांड की सी ताकत है, याकूब पर कोई अफसून नहीं चलता, और ना इसराइल के खिलाफ फाल कोई चीज है, बल्कि याकूब और इसराइल के हक में अब ये कहा जाएगा कि खुदा ने कैसे कैसे काम किए। देख, ये गिरोह शेरनी की तरह उठती है और शेर की मानिंद तन कर खड़ी होती है, वो अब नहीं लिटने की जब तक शिकार ना खा ले और मकतूलों का खून ना पी ले। तब बलक ने बलाम से कहा, ना तो तू उन पर लानत ही कर और ना उनको बरकत ही दे। बलाम ने जवाब दिया और बलक से कहा, क्या मैंने तुझसे नहीं कहा कि जो कुछ खुदावंद कहे वही मुझे करना पड़ेगा। तब बलक ने बलाम से कहा, अच्छा आ, मैं तुझको एक और जगह लेकर जाऊं, शायद खुदा को पसंद आए कि तू मेरी खातिर वहां से उन पर लानत करे। तब बलक बलाम को फगोर की चोटी पर जहां से यशमोन नजर आता है ले गया, और बलाम ने बलक से कहा कि मेरे लिए यहां 7 मजबे बनवा और 7 बैल और 7 ही मेंढे मेरे लिए तैयार कर रख। चुनाचे बलक ने जैसा बलाम ने कहा वैसा ही किया और हर मजबा पर 1 बैल और 1 मेंढा चढ़ाया।